बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों, उम्मीद है कि आप लोग खैरियत से होंगे। हम सबक पढ़ रहे थे इंसान किसी हाल में खुश नहीं रहता। पेज नंबर 29 तक हम पढ़ चुके हैं। यहाँ तक हमने पढ़ा था कि मुसन्निफ ये सोच रहे थे कि ये जो लोग मुसीबतों में और तकलीफ़ों से छुटकारा पाते हैं तो ये मुसीबतें सिर्फ़ और सिर्फ ज़ाहिरी मुसीबतें हैं, छोटी छोटी मुसीबतें हैं या छोटी आजमाइशें हैं, कोई बदसूरती है या कोई छोटा मोटा मर्ज़ है। लेकिन मैं ये तमाशे देखता था, मैं ये मनाजिर देखता था, तमाशे मनाजिर, मैं ये तमाशे देखता था और दिल में कहता था कि अगर हवस हाय नफसानी नफ्स से मुराद है इंसान, और हवस से मुराद है लालच, यानी इंसानी लालच जो इंतहाई घटिया चीज़ है। और ज़ौफ़ जिस्मानी यानी जिस्म में कोई ज़ौफ़, किसी की आँख में ख़राबी है, कान में ख़राबी है, हाथ में ख़राबी है, पाँव में ख़राबी है। और उयूब अक़ली या किसी की अक़ल में कोई फतूर है, कोई ख़राबी है, जैसे दीवाना होना, पागल होना, जुनून होना या मिर्गी के दौड़े पड़ना वग़ैरह। और उयूब अक़ली से कोई निजात पानी चाहे तो इससे बेहतर मौका हाथ न आएगा, काश कि जल्द आए। मुसन्निफ कहते हैं कि ये जो महफिल सजी थी या ये जो मैदान सजा था तो इसमें हर बंदा हर किस्म गम और तकलीफ़ से, मुसीबत से छुटकारा हासिल कर सकता था। तो काश कि जल्द आए, क्योंकि ये एक बम्पर ऑफ़र था कि हर बंदा आए और अपनी मर्ज़ी के मुताबिक या जिस मुसीबत से वो मुसीबत में है उससे छुटकारा पाना चाहे तो उसको पेंग जाए। इतने में एक अय्याश को देखा, अय्याश कि जो बस मज़े लिए फिरता है और जो बेपरवाह होता है, बेफ़िक्र होता है, अंजाम की कोई फ़िक्र नहीं करता, तो ऐसे बंदे को अय्याश कहते हैं। इतने में एक अय्याश को देखा कि अपने गुनाहों का बोझ उठाए बेपरवाह चला आता है, क्योंकि अय्याश होता ही बेपरवाह है ना। उसने भी एक गठड़ी फेंकी, उसने भी एक छोटी सी गठड़ी फेंकी, मगर जब देखा तो मालूम हुआ, लेकिन जब उस गठड़ी को फेंका तो पता चला कि गुनाहों के एवज़ की मानी है बदला, क्योंकि उसने इतने गुनाह किए थे, उसने अय्याशी में इतने दिल दुखाए थे, गुनाह किए थे कि अपनी आक़िबत अंदेशी को खो दिया था। तो लिहाजा उसने अपनी आक़िबत अंदेशी को पेंग दिया। आक़िबत अंदेशी की मानी है अंजाम के बारे में सोचना, आखिरत के बारे में सोचना, यानी अक़लमंदी। आक़िबत अंदेशी की आसान माने है अक़लमंदी। जब तमाम बनी आदम, जब तमाम इंसान, जब तमाम लोग अपने बोझों का वबाल सर से उतार चुके, जब अपने बोझों का, जब अपने बार का वबाल यानी मुसीबत सर से उतार चुके यानी फेंक चुके, तो मियाँ वहम कि जब से अब तक इस मसरूफ़ियत में सरगर्दां थे, यानी ये वहम का काम क्या था कि ये लोगों का बोझ बंधवाता था, लदवाता था और मकाम मुक़र्ररा पर पहुँचाता था। तो जब से अब तक इस मसरूफ़ियत में सरगर्दां था, यानी इंतहाई मुस्तैदी से मसरूफ़ था, मुझे अलग कड़ा देखकर समझे कि ये शख्स खाली है। मुसन्निफ अपने बारे में कहते हैं कि जब उसने देखा कि मैं बिल्कुल बेपरवाह या मैं बिल्कुल खाली हाथ सिर्फ तमाशा देख रहा हूँ, तो वो समझा कि इसके पास कोई मुसीबत या इसके ऊपर कोई आजमाइश नहीं है। चुनांचे इस ख्याल से मेरी तरफ झुके, यानी मेरी तरफ मुतवज्जे हुए। उनको अपनी तरफ आते देखकर मेरे हवास उड़ गए। उनको जब मैंने देखा कि मेरी तरफ आ रहा है तो मैं इंतहाई डर गया, मैं इंतहाई होश, मेरे हवास उड़ गए, यानी मेरे अवसान ख़ता हो गए, मैं इंतहाई डर गया। मगर उन्होंने जट अपना आईना सामने किया। पहले हमने पढ़ा था ना कि वहम के हाथ में एक आईना होता था जिसमें देखने से शक्ल नहायत बड़ी मालूम होती थी, तो उसने जट यानी फ़ौरन अपना आईना मेरे सामने किया। मुझे अपना मुंह इसमें ऐसा छोटा मालूम हुआ। जब मैंने उस आईने में देखा तो मुझे अपना चेहरा बहुत छोटा सा मालूम हुआ, यानी दिखाई दिया कि पे इख्तियार चौंक पड़ा। मैं इंतहाई हैरत ज़दा रह गया, मैं इंतहाई हैरान रह गया कि ये तो मेरा चेहरा नहीं है। बरखिलाफ़ इसके
بدن اور قد و قامت ایسا چوڑا چکڑا نظر آیا. میرا جو دڑ ہے یعنی میرا جو سینہ ہے وہ اتنا چوڑا تھا, اتنا وسیع تھا کہ جو میرا سر تھا وہ انتہائی اس پر چھوٹا رکھا تھا کہ جی بیزار ہو گیا, کہ میرا جی بر گیا, مجھے اپنی شکل سے نفرت ہو گئی, میرا جی بیزار ہو گیا, یعنی میرا دل اپنے چہرے سے بھر گیا, اور ایسا گھبرایا کہ چہرے کو نقاب کی طرح اتار پھینکا, اور میں نے اپنا چہرہ جو ہے وہ اس مصیبتوں کے پہاڑ پر پھینک دیا. اور خاص خوش نصیبی اس بات کو سمجھا کہ ایک شخص نے اپنے چہرے کو بڑا اور بدن کو ناموزوں سمجھ کر اتار پھینکا تھا. اور میں نے یہ خوش نصیبی سمجھی کہ ایک دوسرا شخص تھا, اس نے بڑے چہرے کو پھینکا تھا, تو وہ چہرہ میری ہی دڑ پر, میری ہی جسم پر فٹ آتا تھا, تو میں نے یہ خوش نصیبی سمجھی کہ وہ چہرہ اٹھایا. یہ چہرہ حقیقت میں بہت بڑا تھا, یعنی میں نے جو چہرہ اٹھایا اور جو چہرہ کسی اور نے پھینکا تھا وہ اتنا بڑا تھا کہ فقط اس کی ناک میرے سارے چہرے کے برابر تھی, یعنی اس بڑے چہرے کی جو صرف ناک تھی وہ میرے سارے چہرے کے برابر تھی. تو لہٰذا میرا جو اپنا چہرہ تھا وہ اتنا چھوٹا سا اور معمولی سا تھا. ہم اس انبوہ پر آپات پر غور سے نظر کر رہے تھے. مصنف کہتے ہیں کہ میں اس انبوہ میں, اس ڈیر پر, یہ غموں کے ڈیر پر, انبوہ پر آپات یعنی غموں کا ڈیر, غموں کے ڈیر پر غور کر رہا تھا. اور عالم ہیولا سائے کو کہتے ہیں, اور خواب میں تقریباً سارے چہرے خوابوں کی طرح یعنی ہیولوں کی طرح نظر آتے ہیں, سایوں کی طرح نظر آتے ہیں. اور عالم ہیولائی یعنی اس خواب کے منظر کو, یہاں پر عالم ہیولائی سے مراد ہے خواب کے منظر کو, اور عالم ہیولائی کو یعنی خواب کے منظر کو کی ایک ایک بات کو تاک کر دیکھ رہے تھے, یعنی انتہائی غور سے دیکھ رہے تھے. جو سلطان افلاک کی دربار سے حکم پہنچا کہ اللہ تعالیٰ کی دربار سے ایک دوسرا اعلان ہوا کہ اب سب کو اختیار ہے جس طرح چاہے اپنے اپنے رنج و تکلیف تبدیل کر لے. اب اللہ تعالیٰ کی طرف سے دوسرا جو حکم نامہ آیا تو وہ حکم نامہ یہ تھا کہ جو غم آپ نے پھینکے ہیں تو اس کے بدلے اپنی مرضی, اپنی خوشی, اپنی چوائس کے مطابق کوئی غم لے لے, کوئی آزمائش, کوئی تکلیف لے لے, اور اپنے اپنے بوجھ لے کر گھروں کو چلے جائیں. اور یہ جو نئی مصیبت تم اپنی چوائس کے مطابق, مرضی کے مطابق لے رہے ہو, یہ لے کر اپنے گھروں کو چلے جائیں. یہ سنتی ہے میاں وہم, پھر مستعد ہوئے, پھر تیار ہو گئے. مستعد ہونا, تیار ہونا, پھر اس کا کام بن گیا. تو یہ سنتے ہی میاں وہم مستعد ہوئے اور بڑی ترد پرد کے ساتھ, بڑی تیزی کے ساتھ اس انبار عظیم کے بوجھ باندھ باندھ کر تقسیم کرنے لگے, کیونکہ یہ تو ان کا کام تھا نا, ان کا کام تھا. تو لہٰذا جس طرح لوگ اپنے بوجھ ان سے لدواتے ہوئے آئے تھے, اسی طرح وہم یہ ہر بندہ جو غم چاہتا تھا, جو مصیبت چاہتا تھا, تو وہ مصیبت میاں وہم اٹھاتا تھا اور اس کے سر پر یا گردن پر یا شانے پر رکھتا تھا. ہر شخص اپنا اپنا بوجھ سنبھالنے لگا, ہر بندہ اپنی چوائس کے مطابق, کیونکہ ہر بندہ یہ تیزی دکھاتا تھا کہ میں سب سے ہلکا اور سب سے چھوٹا غم اٹھاؤں, سب سے چھوٹی مصیبت لے لوں. تو اس وجہ سے ہر شخص اپنا اپنا بوجھ سنبھالنے لگا, اور اس طرح کی ریل پیر اور دکم دکا ہوئی, اور اس طرح کی ریل پیر اور اس طرح کی بے ترتیبی دکھائی دی. دکم دکا ہوئی یعنی ایک دوسرے کو دکی دیے جانے لگے کہ بیان سے باہر ہے. ایک جگہ پر 4-5 افراد, 10-12 افراد, 15-20 افراد جمع ہو جائے تو کتنی بے ترتیبی ہوتی ہے. تو یہاں پر تو لاکھوں اور کروڑوں کا مجمع تھا, ضرور بے ترتیبی دکھائی دی. تو اس طرح کی ریل پیل یعنی بے ترتیبی اور بے نظمی اور بے ربطی اور دکم دکا ہوئی, یعنی ایک دوسرے کے ساتھ مشت و گریبان ہوئے اور ایک دوسرے کو دکی دیے جانے لگے کہ بیان سے باہر ہے. مصنف لکھتے ہیں کہ میں وہ بیان نہیں کر سکتا,
چنانچہ اس وقت چند باتیں جو میں نے دیکھی وہ بیان کرتا ہوں. مصنف کہتے ہیں کہ اس وقت جو دکم دکا ہوئی اور جو ایک دوسرے کے ساتھ جو بحث مباحثہ ہوا اور جو بے ترتیبی اور بد نظمی دکھائی دی، تو وہ میں بیان کیے جاتا ہوں کہ میں نے کیسے مناظر دیکھی.